چار مصرے حاضر کر رہا ہوں، دیکھیں آپ لوگ کتنا سن رہے ہیں۔ انہی کا نام ہے لب پر، انہی کا کام کرتا ہوں، انہی کا نام ہے لب پر، انہی کا کام کرتا ہوں، انہی کا لوگوں کو ہاتھ دیے ہیں، ایک ہاتھ خواجہ کے نام پر اور ایک ہاتھ غوث پاک کے نام پر اٹھائیے اور کہیے ایک بار یا غوث، بالکل بیداری پیدا کیجیے۔ آپ لوگ جو کشتی والے حضرات ہیں، آپ لوگ ایک بار ہاتھ کو لڑا کے کہیے سبحان اللہ۔ انہی کا نام لیتا ہوں، انہی کا کام کرتا ہوں، انہی کا عقیدت سے سجاتا ہوں مرنگے سیرت اقدر، سجاتا ہوں مرنگے سیرت اقدر، عقیدت سے صبح کرتا ہوں، اسی سے صبح کرتا ہوں، اسی سے شام کرتا ہوں، اسی سے صبح کرتا ہوں، اسی سے شام۔ سبحان اللہ کے نام اعتراض تو نہیں ہے نا، میں نبی پاک کی حدیث سناتا ہوں۔ اللہ کے مقدس نبی نے ارشاد فرمایا کہ چند کلمات ایسے ہیں جو میزان عمل پہ بہت بھاری ہیں، مگر زبان سے ادا کرنے میں بہت ہلکے ہیں۔ وہ کلمات ہیں سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ اور جو بندے مومن ان کلمات کو ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، چاہے وہ سمندر کے جھاگ کا برابر۔ آمین، واہ کیا کہنے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ، ایک آدمی کا گناہ اگر سمندر کے جھاگ کے برابر نہ ہو تو کہا کہ ان کے ماں باپ کو ہم پر سی جائیں گے۔ کہیے سبحان اللہ، کہیے بہت ایسے لوگ ہیں جن کو محفل میں بیٹھنے کا کوئی حق نہیں ہے، بیٹھے تو محفل میں ان کی توجہ کہیں دوسری جگہ ہے، کیا کیا گپوں میں مسلم سے سمجھ میں نہیں آتا۔ تو جن کے اپنے گناہ انہوں نے نہیں ہیں، ان کے ماں باپ کے گناہ بخشے جائیں گے سبحان اللہ۔ اور اگر ماں باپ کے گناہ انہوں نے نہیں ہیں تو دوست پڑوس والے کے گناہ بخشے جائیں گے۔ بہرحال لمبا سلسلہ ہے، لوگ سن ہی نہیں رہے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں لوگ اردو میں مسلم ہیں۔ میں یہاں سے ناطق پڑھ رہا ہوں، مطلب حاضر کر رہا ہوں، شروع کر رہا ہوں، اور تین چار شعر پڑھ کر ان شاء اللہ اپنی جگہ لے لوں گا۔ اور میں نوجوان آدمی تو نہیں ہوں کہ بالکل نوجوانوں کو درس سناؤں، بہت پرانا آدمی ہوں میں، اور میرا انداز بالکل وہی پرانا ہے۔
दहाड़ बाकी है। लेकिन आपको पता होगा मुसलसल 42 साल से मैं वाह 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 सुभान अल्लाह। और मैंने इन दिनों में कितने लोगों को देखा, मेरे सामने कितने नाथा आए और वाह वाह जी हक है हक है। ये अल्लाह और अल्लाह के नबी का बहुत बड़ा करम है मुझ पर कि आज तक बयालीस साल। और यही नहीं, आपके इलाके का मैं बच्चा हूँ, पैदा आया हुआ हूँ और नाम पूरे हिंदुस्तान में रोशन हो रहा है। कहती है ना सुभान अल्लाह जी। नहीं बोलने की अगर कसम खाली है तो नुकसान आपको है, तो मैं नाक का मतलब हल्का कर रहा हूँ। इरशाद और जो हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं यहाँ से शुरू की थी। हाँ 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 जी।